بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وعن أبي ذر ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو اور دین بھائی، اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل و کرم ہے اور انعام و احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو ایمان کی عظیم الشان دولت سے سرفراز فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ کے خزانے سے جتنی دولتیں اور جتنی نعمتیں ہمیں حاصل ہوئی ہیں، ان تمام دولتوں میں، ان تمام نعمتوں میں سب سے بڑی اور سب سے اونچی دولت اگر کوئی ہے تو وہ کون سی ہے؟ ایمان کی نعمت ہے. ہم سب ایمان والے ہیں، اللہ کو ماننے والے ہیں، اور ہر ایمان والے کا اللہ رب العزت کے ساتھ کسی نہ کسی درجے کا تعلق ہوتا ہے، اللہ کے ساتھ اس کو محبت ہوتی ہے، اور اللہ رب العزت کو بھی اپنے بندوں کے ساتھ محبت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو اپنا ولی اور دوست قرار دیا ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالی فرماتے ہیں: اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور. اللہ تعالی ولی ہے، اللہ تعالی دوست ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے. اللہ تعالی ان کو نکالتے ہیں ظلمتوں سے، اندھیریوں سے، کفر و شرک کی تاریکیوں سے، گناہوں کے اندھیروں سے، الی النور، حق کی روشنی کی طرف، دین اسلام کی روشنی کی طرف، اعمال صالحہ کے نور کی طرف اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کو لے جاتے ہیں. مگر جیسے دنیا میں ہمارا کسی کے ساتھ تعلق ہوتا ہے تو اس کے مختلف درجات ہوتے ہیں. کسی کے ساتھ معمولی پہچان ہے، سلام و کلام ہے، اور کسی کے ساتھ زیادہ نشست و برخاست، زیادہ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ تعلق تھوڑا زیادہ ہوتا ہے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ انتہائی درجہ تعلق ہوتا ہے، انتہائی درجہ ان کے ساتھ محبت ہوتی ہے. یہی حال ایمان والوں کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلقات کا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ سب سے زیادہ گہرا تعلق اگر کسی کا ہے تو وہ ان بندوں کے ساتھ ہے جن کی زندگی میں تقویٰ ہو، جن کی زندگی میں پرہیزگاری ہو، اللہ کا ڈر ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: ان اولیاؤہ الا المتقون. اللہ کے ولی، اللہ کے دوست متقی لوگ ہی ہے، تقویٰ اختیار کرنے والے ہی ہیں. ہمارے استاد محترم
حضرت حکیم الامت کا ایک جملہ سنایا کرتے تھے. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ کا ولی بننا بہت آسان ہے, اللہ کا ولی بننا بہت آسان ہے. پھر فرماتے تھے کہ ہم میں سے سب آدھے ولی تو ہے ہی, سب کے سب ہم آدھے ولی تو ہے ہی, بس دوسرے آدھے ولی بننے کے لیے تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے. کیسے آدھے ولی ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں اللہ کے ولی, اللہ کے دوستوں کی دو صفتیں بیان کی. وہ دو صفتیں کون سی ہیں؟ اللہ تعالی فرماتے ہیں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. خبردار, اللہ کے ولی, اولیاء اللہ, اللہ کے دوست, قیامت کے دن ان کو نہ کوئی ڈر ہوگا نہ کوئی رنج و غم ہوگا. وہ اللہ کے ولی, اللہ کے دوست کون ہے؟ قرآن کہتا ہے الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے. ولی کی سب سے پہلی صفت ایمان بیان. الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, وکانوا یتقون, اور وہ لوگ جن کی زندگی میں تقویٰ ہے. الحمدللہ ہم سب ایمان والے تو ہے ہی. معلوم ہوا اولیاء اللہ کے جو دو اوصاف قرآن نے بیان کیے ان میں سے ایک وصف یعنی آدھے ولی تو ہم ہیں ہی, بس دوسرے آدھے ولی بننے کے لیے یعنی زندگی میں تقوی اختیار کرنے کے لیے ہمیں تھوڑی سی محنت اور مجاہدے کی ضرورت ہے. تقوی اور پرہیزگاری کی بنیاد پر بندہ اللہ کا بھی ولی بن جاتا ہے, اللہ کا بھی دوست بن جاتا ہے, اور تقوی اور پرہیزگاری کی بنیاد پر ایمان والا اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی قرب اور نزدیکی حاصل کر لیتا ہے. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی, نوجوان ہونے کی حالت میں 18 سال کی عمر میں ایمان لائے, اور اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر کے ایسا علم حاصل کیا, دین کی اتنی معلومات حاصل کی کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ان کو یہ بشارت ملی, یہ خوشخبری ملی اعلنهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل, کہ لوگوں میں سب سے زیادہ حلال اور حرام کو جاننے والے اگر کوئی صحابی ہے تو وہ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ, امت کے سب سے بڑے مفتی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت محبت تھی, اور اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حضرت معاذ ابن جبل سے بہت محبت تھی. یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر انہیں یہ فرمایا تھا یا معاذ, اے معاذ, واللہ انی لاحبک, اللہ کی قسم یقیناً میں تجھ سے ضرور محبت کرتا ہوں. کتنی محبت ہوگی معاذ بن جبل کو, اور محبت میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ایک تحفہ دیا ہے. ابو داؤد شریف میں وہ روایت موجود ہے, فرمایا اے معاذ میں تجھ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں, اے معاذ لا تدعن فی دبر کل صلاۃ بان تقول, ہر نماز کے بعد اس دعا کو پڑھنا کبھی مت چھوڑنا. محبت میں ایک تحفہ دیا, تحفے میں کیا دیا؟ سونا چاندی خزانہ. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفہ کیا تھا؟
نماز کے بعد کی ایک دعا اور صرف معاذ ابن جبل کو یہ تحفہ نہیں ملا بلکہ معاذ ابن جبل کے واسطے سے ہم سب کو یہ تحفہ ملا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں معاذ ہر فرض نماز کے بعد اس دعا کو پڑھنا کبھی مت چھوڑنا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا بتلائی, چھوٹی سی دعا ہے, اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادت. اے اللہ میری مدد فرما تیرے ذکر پر, تیرے شکر پر اور بہترین طریقے سے تیری عبادت کرنے پر. ہر فرض نماز کے بعد اس دعا کو پڑھنا چاہیے, اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتی. تو حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ سے بہت محبت. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یمن کا گورنر بنا کر کے بھیجا, یمن والوں کو دین کی تعلیم دینے کے لیے روانہ فرمایا. ظاہر ہے جب اپنے محبوب سے مفارقت ہو رہی ہو, جدائی ہو رہی ہو, تو رنج تو ہوگا, صدمہ تو ہوگا. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر جا رہے ہیں, تو وہ کیا محبت ہوگی کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم خود پیدل چل رہے ہیں اور معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ سواری پر سوار ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو رخصت کرتے کرتے کچھ نصیحتیں کر رہے ہیں, وصیتیں, تاکیدی حکم بیان فرما رہے ہیں. بہت ساری نصیحتیں ہیں, حدیث شریف میں تفصیل سے ذکر کی گئی ہیں. ان نصیحتوں کے بیان کرنے کے بعد اخیر میں اللہ کے حبیب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو ایک بات ارشاد فرمائی, ایک جملہ فرمایا. کیا جملہ تھا؟ فرمایا یا معاذ عسى ان لا تلقاني بعد عامي هذا. معاذ ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال تیری اور میری ملاقات نہ ہو سکے اور تو میری قبر کے پاس سے گزرے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت ہے اور آپ کو چھوڑ کر کے یمن جا رہے ہیں اور اس جدائی کا رنج اور صدمہ ہے, اور پھر اس سے بڑا صدمہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دنیا سے رخصت ہونے کا, اپنے دنیا سے رخصت ہونے کی خبر دے رہے ہیں. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, رونے لگے کہ کیا میں یمن چلا جاؤں گا, آئندہ سال واپس آؤں گا, میری آپ کی ملاقات بھی نہ ہو سکے گی, میں آپ سے اتنا دور ہو جاؤں گا, کیسے میں اتنی بڑی جدائی, اتنا بڑا رنج اور صدمہ میں کیسے برداشت کر سکوں گا. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ رو رہے ہیں, رنج اور صدمے میں ہیں, تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی. تسلی دیتے ہوئے کیا فرمایا؟ معاذ آج تو تم مجھ سے دور جا رہے ہو, یمن جا رہے ہو, مجھ سے محبت ہونے کے باوجود دین کو پھیلانے کے لیے مجھ سے جدا ہو رہے ہو, مدینہ منورہ کی بستی کو چھوڑ رہے ہو, مگر معاذ یاد رکھنا ان اول الناس بھی المتقون من کانو حیث کانو. مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے, مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جو سب سے زیادہ تقوی اختیار کرنے والے ہو, وہ جو بھی ہو, جہاں کے بھی ہو. یاد رکھنا مجھ سے قریب رہنا چاہتے ہو, قیامت کے دن بھی میری نزدیکی حاصل کرنا چاہتے ہو, تو چاہے تم جسمانی اعتبار سے مجھ سے دور ہو گئے مگر زندگی میں تقوی ہے تو حقیقت میں تم مجھ سے قریب ہو.
زندگی میں تقوی نہیں ہے، پرہیزگاری نہیں ہے، آدمی مدینہ منورہ میں ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کے قریب ہے، مگر اس کے باوجود اگرچہ جسمانی اعتبار سے قریب ہو مگر حقیقت میں وہ آپ سے، آپ کے طریقوں سے دور ہے. اور ایک آدمی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ اقدس سے میلوں دور ہے، دوسرے ممالک میں ہے، مگر دل اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے بھرا ہوا ہے، زندگی میں تقویٰ اور پرہیزگاری ہے، اللہ کے احکام اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزر رہی ہے، تو حقیقت میں یہ بندہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہے. معلوم ہوا تقویٰ ایسی دولت ہے جس کی بنیاد پر بندہ اللہ کے بھی قریب ہو جائے گا اور اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی قریب ہو جائے گا. اب وہ تقویٰ جس کی بنیاد پر اللہ کی نزدیکی بھی حاصل ہو رہی ہو، اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی قرب حاصل ہو رہا ہو، وہ تقویٰ کیا؟ تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ ہمارے ذہنوں میں، ہمارے دماغ میں یہ تصور اور یہ خیال بیٹھا ہوا ہے کہ تقویٰ اختیار کرنا ہمارے بس کی بات نہیں، وہ تو بڑے لوگوں کا کام ہے، ہم کہاں سے تقویٰ والی زندگی گزار سکتے ہیں. یہ خیال اور تصور غلط ہے، اس لیے کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ ہمیں تقویٰ اختیار کرنے کا حکم دیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی انسانوں کو کسی ایسی چیز کا مکلف نہیں بناتے ہیں جس کے کرنے کی ان کے اندر طاقت موجود نہ ہو. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی کو اس کی وسعت سے زیادہ کا مکلف نہیں بناتے. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو تقویٰ اختیار کرنے کا مکلف بنایا ہے، معلوم ہوا ہم تقویٰ والی زندگی گزار سکتے ہیں. تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ عربی زبان کا لفظ ہے، وقایتن سے نکلا ہوا ہے، اور وقایتن عربی زبان میں کہتے ہیں بچنے کو. تقویٰ کے معنی ہے بچنا اور دوسرے معنی ہے ڈرنا، اس لیے کہ جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا جائے وہ ڈرنے کی ہوتی ہے. جیسے ریل گاڑی میں ہم جہاں آگ لگنے کا خطرہ ہو تو وہاں ایک تصویر دیکھتے ہیں جس میں ہڈیوں بغیر کا ڈھانچہ اور چہرہ بنا ہوا ہوتا ہے، ڈراؤنی شکل ہوتی ہے. ڈراؤنی شکل بنا کر کے یہ بتلایا جاتا ہے کہ اس سے بچا جائے، یہ ڈرنے کی چیز ہے. تو تقویٰ کے معنی بچنا بھی ڈرنا بھی. انسان اللہ کے ڈر سے، جہنم کے عذاب کے خوف اور ڈر سے، گناہوں سے، نافرمانیوں سے بچ جاوے، اللہ کو ناراض کرنے والے کاموں سے بچ جاوے، یہ ہے تقویٰ. علماء نے لکھا ہے کہ ہر وقت تقویٰ اختیار کرنا ایسا ہی آسان ہے جیسے ہر وقت باوضو رہنا. وضو ٹوٹ جائے فوراً وضو کر لو، باوضو ہو گئے. کوئی نافرمانی ہو جاوے، سچے پکے دل سے ہم توبہ کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے اور کوئی نیک عمل کر لے، پھر سے زندگی میں تقویٰ آ گیا. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نصیحت فرمائی، اتق اللہ ایتما کنت، جہاں کہیں بھی ہو، تجارت میں ہو، کاروبار ملازمت میں ہو، کھیتی باڑی میں ہو، بیوی بچوں میں ہو، بازاروں میں ہو، تقویٰ اختیار کرنے کے لیے اپنے کاروبار، اپنی ملازمت، اپنی کھیتی باڑی، اپنی ضروریات اور مشغلوں کو چھوڑنا ضروری نہیں ہے،
بلکہ تجارت میں رہتے ہوئے اللہ کو یاد رکھا جاوے، ملازمت میں رہتے ہوئے اللہ کو یاد رکھا جاوے، اپنے گھر والوں میں رہتے ہوئے اللہ کو یاد رکھا جاوے، اس بات کی فکر کی جاوے کہ کہیں میرا کوئی عمل ایسا تو نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر میرا اللہ مجھ سے ناراض ہو جائے اور میں جہنم کی سزا کا مستحق بن جاؤں۔ اس سے بچ کر کے زندگی گزارتے ہوئے اپنے ہر عمل کو کرنا، یہی ہے تقویٰ۔ دو صحابہ کرام کی آپس کی گفتگو اور بات چیت ہے جس کی وجہ سے ہمیں تقویٰ کیا ہے یہ اچھی طرح سمجھ میں آ جائے۔ ان میں سے ایک حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، جن کو ہم سب جانتے ہیں، اسلام لانے سے پہلے مسلمانوں کے سخت دشمن تھے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے لیے دعا فرمائی کہ اے اللہ عمر ابن خطاب یا عمر ابن ہشام یعنی ابو جہل، ان دونوں میں سے کسی ایک کے ذریعے اسلام کو غلبہ اور قوت عطا فرما۔ حضرت عمر کے حق میں دعا قبول ہوئی، حضرت عمر اسلام لائے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میں رہ کر کے اتنا زیادہ علم دین کو حاصل کیا اور اس پر عمل کیا کہ جن کے متعلق بخاری شریف میں یہ الفاظ ہے، کان وقافاً عند کتاب اللہ، قرآن کریم پر بہت زیادہ عمل کرنے والے صحابی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ۔ جس عمر کے متعلق آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، لو کان بعدی نبی لکان عمر، میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری رہتا تو کون عمر نبی ہوتا۔ جس عمر کے متعلق یہ فرمایا گیا کہ جس گلی سے عمر گزر رہے ہو شیطان اپنا راستہ بدل دے، وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ہے۔ دوسرے صحابی ہے حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ، جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اقرأهم عبی ابن کعب، امت کے سب سے بڑے قاری ہونے کا لقب عطا کیا۔ دونوں صحابہ کرام کی آپس کی گفتگو اور بات چیت، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عبی سے پوچھا کہ تقویٰ کس کو کہتے ہیں، حالانکہ حضرت عمر جانتے تھے، مگر دین کی باتوں کے مذاکرے کرنا، بار بار یاد دہانی کرنا، یہ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی عادت تھی، ان کا مزاج تھا۔ حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ نے بڑا پیارا جواب دیا اور اچھی مثال دے کر کے سمجھایا، یہ جواب دیا کہ امیر المومنین، کبھی آپ ایسے راستے سے گزرے ہو کہ جس میں دونوں جانب خاردار کانٹے ہو، جھاڑیاں ہو، اور بیچ میں بہت باریک چلنے کا راستہ ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں بارہا اس راستے سے میرا گزر ہوا۔ پوچھا کہ کیسے گزرے؟ جواب دیا کہ اپنے دامن کو بہت سمیٹے ہوئے اور بہت احتیاط کے ساتھ بچتے بچاتے ہوئے کہ کہیں ادھر کا کوئی کانٹا گھس نہ جاوے، کہیں ادھر سے کوئی جاڑی کا کانٹا میرے اندر گھس نہ جاوے۔ فرمایا کہ امیر المومنین، یہی تقویٰ ہے کہ چاروں جانب سے گناہوں کے، حرام چیزوں کے، نافرمانیوں کے کانٹے چبھنے کی کوشش کریں گے، گناہ کا داعیہ اور تقاضا نفس کے اندر پیدا ہوگا کہ میں گناہ کروں، مگر اس کے باوجود انسان اپنے نفس کی نہ مانے، اپنے دامن کو سمیٹ لے، کانٹوں سے بچا لے، گناہوں سے، نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچا لے، اس کا نام تقویٰ۔ اسی وجہ سے قرآن کریم میں سورہ والشمس وضحاها میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کی قسمیں کھائی، اس میں ایک قسم یہ کھائی، وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، قسم ہے نفس کی اور اس کے ٹھیک ٹھیک بنانے کی،
پھر اللہ تعالیٰ نے اس نفس کو الہام کیا، القاء کیا، گناہ اور نافرمانی بھی اور تقوی اور پرہیزگاری بھی. یعنی ہمارے نفس کے اندر دونوں باتوں کی جانب چلنے کا مادہ ہے، گناہ اور نافرمانی کا بھی مادہ ہے اور تقوی اور پرہیزگاری کا بھی مادہ ہے. یہاں دونوں مادوں کو قرآن نے ذکر کیا، تو پہلے گناہوں والے مادے کو ذکر کیا پھر تقوی والے مادے. ایسا کیوں؟ جبکہ تقوی اچھی چیز ہے، اس کو پہلے لانا چاہیے اور یہ کہنا چاہیے فألہمہا تقواہا وفجورہا، اس کی بجائے یہ بیان کیا فألہمہا فجورہا وتقواہا. حضرت شاہ حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بڑی اچھی وجہ بیان فرمایا، تقوی نام ہے اسی کا کہ فسق و فجور اور گناہوں کا، نافرمانیوں کا داعیہ اور تقاضا ہو اور پھر اس سے بچا جائے. یہ گناہوں کا نفس میں داعیہ اور تقاضا پہل پیدا ہو اور تقوی بعد میں ہوگا. ایک آدمی قید خانے میں ہے اور وہ یہ کہے کہ میں کسی پر ظلم نہیں کرتا، تو کیا بڑی بات ہے؟ وہ تو قید خانے میں ہے، ہاں شاہی تخت پر بیٹھا ہوا ہے اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں کسی کو قتل نہیں کروں گا، تو یہ حقیقت میں اس کا تقویٰ اور پرہیزگاری ہے. تو فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو پورا کر رہے ہیں، ان کے دلوں میں گناہ کا، نافرمانی کا داعیہ اور تقاضا ہی پیدا نہیں ہوتا. اس کے مقابلے میں انسان کی عبادت کو افضل قرار دیا ہے، اس وجہ سے کہ انسان کے اندر گناہ اور نافرمانی کا داعیہ اور تقاضا پیدا ہوگا، اس کے باوجود انسان اپنے نفس کو منائے اور آخرت کے عذاب کو یاد رکھے کہ اگر میں نے اس گناہ کو اور نافرمانی کو انجام دے دیا تو آخرت میں اللہ تعالیٰ مجھ سے سوال کر لیں گے، پوچھ لیں گے تو میں کیا جواب دوں گا. اسی ڈر اور خوف کے ساتھ گناہوں سے بچتے ہوئے ہم اپنی زندگی کو گزاریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں تقویٰ اور پرہیزگاری والی زندگی بھی عطا کریں گے اور ہمیں اللہ کا اور اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب اور نزدیکی بھی حاصل ہوگی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو تقویٰ اور پرہیزگاری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا.